نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی تعریف، بزرگی، بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو اس ساری کائنات کا خالق، مالک، رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے. لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، دنیا دار الامتحان ہے، دنیا دار قبض ہے. یہاں انسان کو خوشی کے ساتھ، راحت کے ساتھ، غم کے لمحات بھی برداشت کرنے پڑتے ہیں. دنیا میں زندگی کے ساتھ موت بھی ہے، جوانی کے ساتھ بڑھاپا ہے، صحت کے ساتھ بیماری ہے، خوشحالی کے ساتھ غربت ہے، خوشی کے ساتھ غم ہے. لیکن قیامت کے دن اللہ تعالی متقی اور پرہیزگار بندوں کو ان کے اعمال کی بنا پر جس جنت میں داخل کرنے والا ہے، اس جنت میں صرف راحت ہی راحت ہے. اس میں نہ موت ہے، نہ بیماری ہے، نہ غم ہے، نہ بڑھاپا ہے. نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کے سلسلے میں جو جو رکاوٹیں ہیں، وہ ساری رکاوٹیں جنت میں نہیں پائی جاتی. آج کے خطبہ جمعہ میں بعض ایسی چیزوں کا میں تذکرہ کروں گا جو جنت میں نہیں ہے. نمبر ایک، جنت میں موت نہیں ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور و معروف روایت ہے، وہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن موت کو ایک چتکبرے منڈی کی شکل میں لایا جائے گا. جنت اور جہنم کے درمیان اسے کھڑا کیا جائے گا، پھر ایک پکارنے والا پکارے گا، کہے گا اے جنتیوں. جنتی اپنی گردن اٹھا کر کے دیکھیں گے، پوچھا جائے گا کیا تم اسے جانتے ہو، پہچانتے ہو؟ جنتی کہیں گے ہاں یہ موت ہے. پھر آواز لگائی جائے گی اے جہنمیوں، وہ اپنا سر اٹھا کر کے دیکھیں گے،
پوچھا جائے گا کیا تم اسے جانتے ہو پہچانتے ہو؟ جہنمی کہیں گے یہ موت ہے. پھر حکم ہوگا موت کو جنت اور جہنم کے درمیان ذبح کر دیا جائے گا. پھر وہ فرشتہ جنتیوں اور جہنمیوں سے مخاطب ہو کر کے کہے گا یا اہل الجنت خلود ولا موت, اے جنتیوں اب تمہیں ہمیشہ ہمیش کی زندگی ہے, موت نہیں آئے گی. یا اہل النار خلود ولا موت, اے جہنمیوں اب تمہیں ہمیشہ ہمیش کی زندگی ہے, موت نہیں آئے گی. یہ خبر سن کر جنتیوں کی خوشی میں اضافہ ہو جائے گا اور جہنمیوں کے غم اور ان کی تکلیف میں شدت پیدا ہو جائے گی. جنت میں موت تو دور کی بات ہے, نیند بھی نہیں ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, وہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النوم اخو الموت ولا ينام اہل الجنہ, نیند موت کا بھائی ہے. ولا ينام اہل الجنہ, جنتی جنت میں سوئیں گے نہیں ہے. جنت میں موت تو دور کی بات ہے, جنتیوں پر نیند بھی طاری نہیں ہوگی. جنت میں بڑھاپا نہیں ہے. ایک بڑھیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے عرض کرنے لگی ادعو اللہ ان یدخلنی الجنہ, اللہ کے رسول آپ میرے حق میں دعا کر دیں کہ اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بڑھیا سے کہا اے ام فلان, کوئی بڑھیا جنت میں جائے گی نہیں. اب یہ جواب سن کر بڑھیا رونے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا جاؤ اس بڑھیا کو بتا دو جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا, بوڑھا بھی جوان بنا کر کے داخل کیا جائے گا. تو جنت میں بڑھاپا نہیں ہے. اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یدخل اہل الجنت الجنہ جودا مردا مکحلین ابناء ثلاثین وثلاثین, جنتی جنت میں داخل ہوں گے, نہ ان کے چہرے پر بال ہوں گے نہ جسم پر بال ہوں گے. جنت میں داڑھی اور مونچھ نہیں ہوگی, جسم پر بال نہیں ہوں گے. جنت میں کوئی بدصورت نہیں ہوگا, سب خوبصورت. مکحلین آنکھوں میں سرما لگا ہوا ہوگا. ابناء ثلاث و ثلاث, جنت میں سب کی عمریں جو ہے نا 33 years کی ہوں گی, 30 یا 30 پر 3 سال کے ہوں گے. اور سب آدم علیہ السلام کی ہائٹ 30 ہاتھ لمبے ہوں گے. جنت میں کوئی گڈا نہیں ہوگا, جنت میں کوئی پست خد نہیں ہوگا. اسی طرح جنت میں بیماری نہیں ہے. دنیا میں انسان کے پاس نعمتیں ہیں لیکن استعمال نہیں کر سکتا. شوگر کے مرض میں مبتلا ہے, فلاں فلاں بیماری میں مبتلا ہے, ڈاکٹر نے پرہیز کرنے کو کہا ہے. نعمتیں رہتے ہوئے بھی انسان نعمتوں کا استعمال نہیں کر سکتا, اس لیے کہ بیماری میں مبتلا ہے. لیکن جنت میں بیماریاں نہیں ہوں گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دخل اہل الجنت الجنہ, جب قیامت کے دن جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے, ینادی منادی, ایک پکارنے والا پکار لگا کر کے کہے گا ان لکم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا, اے جنتیوں اب تم ہمیشہ صحت مند رہو گے, بیمار نہیں ہوگے. جنت میں بیماری نہیں آئے گی. کہا تم ہمیشہ صحت مند رہو گے, بیماری میں مبتلا نہیں ہوگے.
تم ہمیشہ زندہ رہو گے، موت نہیں آئے گی. اور وہ کہے گا، وہ فرشتہ پکار کر کے، تم ہمیشہ جوان رہو گے، بڑھاپا تم پر طاری نہیں ہوگا، اور جنت میں تم مزے کرو گے، نعمتوں میں رہو گے. فلا تبأسوا ابدا، جنت میں تمہیں غم تنگی لاحق نہیں ہوگی. دنیا میں خوشحالی کے ساتھ تنگ دستی بھی ہے، لیکن جنت میں نعمتوں کے چھن جانے کا کوئی خدشہ نہیں ہے. جنت کی نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی. کہا جائے گا، اب اے جنتیوں، تم ہمیشہ نعمتوں میں رہو گے، وہ نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی، تم پر فخر اور فاقہ طاری نہیں ہوگا، تم تنگ دستی میں مبتلا نہیں ہوگی. جنت میں پیشہ پاخانہ نہیں آئے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یأکل اہل الجنۃ ویشربون، جنتی جنت میں کھائیں گے پئیں گے، نہ پیشاب کریں گے، نہ پاخانہ کریں گے، نہ ناک صاف کریں گے. سردی کا بھی مسئلہ نہیں ہے، فلاں فروٹ کھا لو تو سردی ہے، اس طرح کا کوئی ٹینشن نہیں ہے. نہ پیشاب کریں گے، نہ پاخانہ کریں گے، نہ ناک صاف کریں گے. صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، اللہ کے رسول، پھر کھانا کہاں جائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ڈکار اور پسینہ آئے گا. ڈکار اور پسینے سے ان کا سارا کھانا ہضم ہو جائے گا. اللہ اکبر، کتنی اپڈیٹ ہے وہ جنت جس کا ہم لوگ تصور نہیں کر سکتے. تبھی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اعددت لعبادی الصالحین، میں نے اپنے بندوں کے لیے جنت میں وہ نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جس کو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا ہے، کسی کان نے ان نعمتوں کے بارے میں نہیں سنا ہے. انسان جنت کی نعمتوں کا تصور نہیں کر سکتا. اور ساتھ ہی جنت میں کوئی بن بیاہا نہیں ہوگا. جتنے بھی نوجوان ہیں، سب جوان ہی ہوں گے جنت میں، سب کو دو دو کم از کم بیویاں دی جائیں گی. دنیا میں آدمی اگر غریب ہے تو بیچارے کو رشتے کے لیے کتنے ہاتھ پیر مارنے پڑتے، لوگ رشتہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلا گروہ جنتیوں کا جو جنت میں داخل ہوگا، ان کے چہرے چودھویں رات کے مانند چمک رہے ہوں گے. دوسرا گروہ جو جنت میں داخل ہوگا، ان کے چہرے آسمان کے کنارے پر سب سے چمکدار ستارے کے مانند. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان دونوں گروہوں کو، جو پہلا گروہ ہے اس کو بھی، جو دوسرا گروہ ہے اس کو بھی، ان میں سے ہر ایک مرد کو دو دو بیویاں عطا کی جائیں گی. آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وما فی الجنۃ اعزب، جنت میں کوئی بن بیاہا نہیں ہوگا، سب کو جوڑے دیے جائیں گے، سب شادی شدہ ہوں گے. دنیا میں اسے رشتے نہ بھی ملے ہوں، اگر اس کا ایمان سالم ہے، اگر وہ توحید پر مرا ہے، تو انشاءاللہ جنت میں اسے بیویاں مل ہی جائیں گی. جنت میں بغض، حسد، کینہ، یہ سارے جذبات نہیں ہوں گے. جنتیوں کے دل پاک صاف ہوں گے، کوئی ایک دوسرے سے حسد نہیں کرے گا. حالانکہ جنتیوں کے درجات میں بہت زیادہ تفاوت ہوگا، سب جنتی ایک درجے کے نہیں ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ادنا درجے کا جو جنتی ہے، وہ اپنے سے اوپر والے جنتیوں کو ایسے دیکھے گا جیسے تم کا کوئی شخص آسمان کے مشرقی یا مغربی کنارے پر چمکتے ہوئے تارے کو دیکھتا ہے.
جنتیوں کے درجات میں اتنا تفاوت ہوگا، لیکن کسی کے دل میں اپنے بھائی کے تئیں حسد نہیں ہوگا، کینہ نہیں ہوگا، بغض نہیں ہوگا۔ سورہ ہجر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ۔ جنت میں داخل کرنے سے قبل اللہ تعالیٰ جنتیوں کے سینوں میں، ان کے دلوں میں جو بھی کینہ ہوگا، بغض ہوگا، نفرت ہوگی، حسد ہوگا، اللہ سب نکال دیں گے۔ وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ، ان کے سینے میں جو بھی کینہ ہوگا، حسد کے جذبات ہوں گے، ہم اسے نکال کر کے ہی جنت میں داخل کریں۔ اس لیے کہ جنت یہ سلامت والی جگہ ہے، وہاں حسد کے لیے، غیبت کے لیے، بغض کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا سب جنت میں بھائی بھائی ہوں گے، تختوں پر آمنے سامنے بیٹھ کر کے بات کر رہے ہیں۔ اور ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخلص المؤمنون من النار، مومن جہنم سے نجات حاصل کر لیں گے، ممکن ہے پل صراط سے نجات حاصل کر لیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، تم میں سے ہر ایک کو پل صراط پر سے گزرنا۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن جہنم سے نجات حاصل کر لیں گے، پھر اس کے بعد کیا ہوگا، جنت اور جہنم کے درمیان اور ایک پل پر انہیں روک دیا جائے گا۔ پل صراط سے تو نجات مل گئی، لیکن اور ایک پل ہوگا جنت اور جہنم کے درمیان، وہاں کیا ہوگا، لوگوں کے مظالم کا قصاص لیا جائے گا۔ اگر دنیا میں مومن نے کسی پر ظلم کیا ہوگا، قصاص لیا جائے گا، یہاں تک کہ ان کے دلوں کو مکمل پاک صاف کر کے، کسی طرح کا کینہ ہے، حسد ہے، بغض ہے، ہر طرح کی ان روحانی بیماریوں سے پاک اور صاف کر کے مومنین کو جنت میں داخل کیا جائے گا۔ تو جنت میں بغض نہیں ہے، کینہ نہیں ہے، حسد نہیں ہے۔ جنت میں مزید کیا نہیں ہے، جنت میں گرمی اور سردی نہیں ہے۔ جنت کا جو موسم ہوگا نا، انتہائی معتدل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا متقین فیہا علی الارائک، جنتی جنت میں مسندوں پر ٹیک لگائے ہوئے بیٹھیں گے، لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا، جنتی نہ گرمی کی شدت محسوس کریں گے، دھوپ کی گرمی انہیں نہیں ستائے گی، نہ جاڑے کی سردی انہیں پریشان کرے گی۔ تو جنت کا موسم انتہائی معتدل ہوگا، لا یرون فیہا شمسا، دھوپ کی گرمی، دھوپ کی شدت انہیں پریشان نہیں کرے گی، نہ جاڑے کی سردی انہیں پریشان کرے گی، جنت کا موسم انتہائی معتدل ہوگا۔ سب سے بڑی چیز وہ یہ ہے، اللہ تعالی جنتیوں سے کبھی ناراض نہیں ہوگا۔ جنت کی نعمتوں میں دو بڑی نعمتیں ہیں، ایک ہے اللہ کا دیدار، اور جنت کی نعمتوں میں دوسری سب سے عظیم نعمت ہے اللہ کی دائمی رضا مندی۔ جنتی چاہے جنت میں جو بھی کریں، اللہ ناراض نہیں ہوگا۔ دنیا میں ہی ناراضگی والا معاملہ ہے، جنت میں اللہ دائمی رضامندی سے اپنے بندوں کو مالا مال کرے گا۔ اللہ جنتیوں کے کسی بھی عمل سے ناراض نہیں ہوگا۔ جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے، اللہ پوچھے گا اے میرے بندوں خوش ہو، نعمتوں میں کوئی کمی تو نہیں ہے؟ کہیں گے پروردگارا کیوں خوش نہ ہوں، تو نے ہمارے چہروں کو روشن کر دیا، جنت میں داخل کیا، جہنم سے نجات دیا، وہ نعمتیں تم نے ہم کو دی ہیں،
جو نعمتیں کہ تم نے اپنی مخلوقات میں کسی اپنی مخلوقات میں سے کسی کو نہیں دی, اللہ فرمائے گا کیا میں تمہیں اس سے بڑی نعمت عطا نہ کروں؟ جنتی کہیں گے کہ اے پروردگار, اس سے بڑی نعمت بھی کوئی ہو سکتی ہے؟ تو نے جنت میں داخل کیا, جہنم سے بچا لیا ہم کو, اور کون سی نعمت بڑی ہو سکتی ہے ان نعمتوں سے؟ اللہ فرمائے گا اے میرے بندوں, میں تمہیں دائمی رضا مندی سے نواز رہا ہوں, آج کے بعد میں تمہارے کسی بھی عمل سے ناراض نہیں رہوں گا. تو جنت میں اللہ کی ناراضگی والا کوئی معاملہ نہیں ہوگا. تو یہ جو رمضان کا مہینہ ہے, ہم لوگوں کو چاہیے کہ اس ماہ رمضان کی قدر کریں, نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں, خود کو جنت کا حقدار بنائیں, سابقوا الی مغفرۃ من ربکم وجنہ, دوڑ لگائیں اللہ کی مغفرت کے حصول کے لیے, اس جنت کو پانے کے لیے جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سب سے آخر میں جنت میں جائے گا اسے کتنی بڑی جنت دی جائے گی. یہ جو دنیا ہے نا, ہماری دنیا سے دس گنا بڑی جنت اسے عطا کی جائے گی. تو ہم کو چاہیے کہ اس جنت کے لیے ہم دوڑ و دھوپ کریں, مسابقہ کریں. تو یہ جو مہینہ ہے, خود کو جنت کا حقدار بنانے کا مہینہ ہے, نارے جہنم سے اپنی گردنوں کو آزاد کرنے کا مہینہ ہے. ہم لوگوں کو چاہیے کہ اس ماہ کی قدر و قدر کریں, زیادہ سے زیادہ توبہ, استغفار, قرآن مجید کی تلاوت, ہر وہ کام جس سے اللہ کی رضا مندی حاصل ہوتی ہے ان کو انجام دینے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ تو ہمیں اس ماہ مبارک کی صحیح معنوں میں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ تو ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد کر دے, ہر قسم کے گناہوں سے تو ہماری حفاظت فرما. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون, واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى وأولى وأزوج وأتم وهم أكبر.